قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام ذی قدر بزرگوں بھائیوں عزیزوں نوجوان ساتھیوں السلام علیکم دعا اور التجا ہے دربار الہی کے اندر اللہ مجھے حق سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور بعد ازاں مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے قرآن کریم جن اہم مضامین کو ذکر کرتا ہے ان اہم ترین مضامین کی تعداد ہے 8 جنہیں ہمارے ہاں ہمیں اساتذہ پڑھاتے ہیں جب قرآن کریم کی تفسیر تو وہ انہیں اس اصطلاح کے ساتھ ذکر کرتے ہیں اصول مہمہ اور اصول ممدہ چار اصول قرآن کے ایسے ہیں جن پر تمام نبیوں کا تمام آسمانی کتابوں کا اتفاق رہا ہے وہ چار جنہیں اصول مہمہ کہا جاتا ہے ان میں سے پہلی چیز ہے پہلا اصول ہے التوحید اثبات التوحید اللہ کی وحدانیت کو ثابت کرنا دوسرے نمبر پہ ہے اصول مہمہ میں سے اثبات الرسالہ انبیاء کی رسالت کو ثابت کرنا اور سب سے آخر میں امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کرنا یہ قرآن کے دوسرے اصول میں سے ہے اور قرآن کریم کے اندر تیسرا اصول جو ذکر کیا جاتا ہے وہ ہے صداقت الکتاب قرآن کریم اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ میری کتابیں اور آخری کتاب قرآن مقدس یہ حق ہے سچ ہے اور یہ اللہ کا کلام ہے اس کو مختلف پیرایوں سے بیان کرتا ہے جسے جب ہم بیان کرتے ہیں تو قرآن کی عظمت پہ کتنی آیتیں پڑھتے ہیں کہ یہ معجزہ ہے اس کی تاثیر یہ ہے یہ آتا ہے سارا اس تیسرے نمبر پہ اور چوتھا اصول ہے قرآن مقدس کا ایمان بالآخرت توحید رسالت صداقت الکتاب اور ایمان بالآخرت چوتھے نمبر پہ قرآن عقیدہ آخرت کو ذکر کرتا ہے کہ ایک دن یہ دنیا فنا ہوگی مرنا ہے اور مرنے کے بعد اللہ کے حضور پیش ہونا ہے جسے ہم پہلے پارے ہی سے شروع کرتے ہیں تو سورہ فاتحہ میں ہم پڑھتے ہیں مالک یوم الدین یہ ایمان بالآخرت ہے سورہ بقرہ کا آغاز کرتے ہیں تو ہم پڑھتے ہیں وَبِالْآخِرَتِ هُمْ يُوقِنُونَ کہ آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں ان چار کو اصول مہمہ کہا جاتا ہے چار اصول ان چاروں اوپر والوں کے لیے ممدہ ہیں یہ چار تب چلیں گی جب پہلے نیچے والی چار سے اوپر والوں کی امداد کی جائے گی تعاون کیا جائے گا میں نے جو پہلے چار ذکر کیے ہیں ان کی تائید میں ان کو مضبوط کرنے کے لیے چار کی ضرورت ہے وہ چار کون سی ہیں جہاد فی سبیل اللہ
اللہ کے راستے میں جہاد کرو گے تو مسئلہ توحید ثابت ہوگا، اور مسئلہ توحید ہی کے لیے اللہ کے راستے میں لڑو گے۔ دوسرا ہے انفاق فی سبیل اللہ، جو میرا آج کا موضوع ہے، انفاق فی سبیل اللہ، کہ اللہ کے راستے میں مال بھی خرچ کرو گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اوپر کے چار اصول پھیلیں تو اس کے لیے آپ کو اپنا مال بھی لگانا پڑے گا۔ اور ان میں سے تیسرا ہے تنظیم، کہ یہ کام تب ہوگا جب آپ مسلمان منظم ہوں گے۔ تو مسلمانوں کو کیسے منظم کیا جائے گا، کیسے اکٹھا کیا جائے گا، یہ قرآن کریم کا ایک اصول ہے۔ یہ انشاءاللہ جب دور تفسیر پڑھیں گے تو پھر ہم ذکر کریں گے۔ اور قرآن کریم کے ان چار اصولوں میں سے آخری اصول ہے آداب۔ آداب اخلاق کیا ہوں گے، یہ قرآن کریم ذکر کرتا ہے۔ تو ان چھ آٹھ اصولوں میں سے ایک اصول ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، جو آج کا مسلمان تقریباً چھوڑ چکا ہے۔ پوری دنیا میں آپ دیکھ لیں، یہود ہیں، عیسائی ہیں، جو بھی دہری ہیں، وہ خرچ کرنے کا ان کے ہاں فنڈنگ کا ایک سلسلہ موجود ہے، اپنے مذہب کے لیے، اپنے دین کے لیے، اپنے مشن اور پروگرام کو آگے بڑھانے کے لیے۔ اور اس کے مقابلے میں آپ مسلمانوں کا حال دیکھ لیں، تو یہاں فنڈنگ اور یہاں اسلام کے لیے ایک منظم کام کرنا تو کجا، یہاں تو مسجد کا بل آئے تو ایک مہینہ 30 تاریخ کو بل آتا ہے تو اگلی 30 تاریخ تک اس کے لیے چندہ مانگا جاتا ہے، خدا کا واسطہ ہے بل آ گیا۔ اور کہیں تو مساجد میں ایسا ہوتا ہے کہ محراب میں بل ہی لٹکا دیتے ہیں، بھئی یہ تعویذ لٹک رہا ہے دے دو۔ اور ہماری سوچ یہ ہے، ہم اتنے تنگ نظر ہیں مسلمان کہ ہم کسی مومن بھائی پہ لگائیں گے کیا، ہم اپنے کسی مومن کو اچھا کھاتا ہوا نہیں برداشت کر سکتے ہیں اپنی کمائی سے۔ اگر اپنی محنت سے کسی نے کوٹھی بنگلہ گاڑی خریدی ہے، او یہ کیا ہو گیا، یہ تو اڑنے لگ گیا ہے، تو اب یا تو اس سے دل میں نفرت پیدا ہوگی، یہ کم درجہ ہے، اور زیادہ اگر بس چلے گا تو ہم کریں گے چلو اس کے لیے کوئی کھڈا کھودیں۔ یہ ایک سوچ ہے جس سے ہم تباہ ہیں۔ دوسری سوچ ہماری یہ ہے کہ اگر ہم نے کسی اچھی گاڑی، اچھے گھر میں کسی داڑھی ٹوپی پگڑی اور تسبیح والے کو دیکھ لیا، کسی عالم حافظ قاری کو دیکھ لیا، کسی مفتی شیخ الحدیث یا کسی امام کو دیکھ لیا، سب سے پہلے اسی کے پیچھے نماز پڑھنے والے اس کو برا دیکھیں گے، یہ عالم ہے، پراڈوں میں گھوم رہا ہے، یہ عالم ہے یار، اس کی کوٹھی دیکھو ادھر جا کے، یہ تو عالم ہے، اس کی کوٹھی دیکھو۔ اور پھر اپنی جگہ بیٹھ کے کیا کہتے ہیں، دعا کرو دین آسمان تک پہنچ جائے، خاک پہنچے گا؟ جب ہماری ذہنیت یہ ہے کہ ہم دین اور دینداروں کو ذلیل ہی دیکھنا پسند کریں، ان کو مانگتا ہی ہمیں دیکھنا پسند آئے، ہمیں کو مانگتا ہی دیکھیں تو اچھا لگے، جس مذہب اور جس دین کے پیشوا کا یہ حال ہو کہ اس مذہب کے ماننے والے اس کو مانگتا ہوا تو اچھا دیکھیں لیکن اس کو لگاتا ہوا اچھا نہ دیکھیں، اس کو بھیک مانگتا ہوا تو اچھا دیکھیں لیکن اس کو اچھا کاروبار کرتے ہوئے نہ دیکھ سکیں، تو سمجھو آپ کی یہ اتنا کافی ہے، یہ قرآن سے دوری ہے۔ قرآن کریم ہمیں سکھاتا کیا ہے کہ مسلمانوں اللہ کی راہ میں خرچ کرو، دین پہ، دینداروں پہ، فقیروں پہ، بلکہ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے تو زکات اور صدقات کا فلسفہ یہ بیان کیا ہے کہ تؤخذ من اغنیائہم، کہ زکات صدقہ
इनके मालदारों से लिया जाता है और इनके फकीरों पे लुटाया जाता है, ताकि इनके फकीर भी इनके अमीरों जैसी जिंदगी गुजार सकें। इस्लाम का ये फलसफा है। आप आगाज करते हैं सूरह बकरा में तो आप क्या कहते हैं, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون। متقین کی صفت اللہ نے یہی ذکر کیا ہے, مما رزقناهم ينفقون جو ہم نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے ہیں, یہی صفت ہم میں ناپید ہے۔ تو میرے دوستو اگر آپ چاہتے ہیں, چونکہ انسان بخیل ہے تو اللہ رب العالمین نے اس کی اس مزاج کو دیکھ کر اللہ نے کیا فرمایا, فرمایا قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء من عبادہ, قل میرے پیغمبر کہہ دیجئے ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء, میرا رب جس کے لیے چاہتا ہے روزی کشادہ کر دیتا ہے, جسے چاہتا ہے عطا کرتا ہے, وَيَقْدِرُ لَهُ اور جس کے لیے چاہتا ہے روزی تنگ کر دیتا ہے, یہ اس کی مرضی ہے, یہ اس کے اختیار میں ہے۔ دس بھائی ہیں, نو بھیک مانگ رہے ہیں, دسویں کو اللہ نے نواز دیا ہے, ایک کو اللہ نے بادشاہ بنا دیا ہے اور باقیوں کو اس کے در کا منگتا بنا دیا ہے۔ یوسف علیہ السلام تخت بادشاہی پہ اور باقی چندہ لینے آئے ہیں کہ نہیں, یہ کس کی تقسیم ہے؟ یہ اللہ کی تقسیم ہے۔ کسی کو دکاندار بنایا تو کسی کو اس کی دکان میں ملازم بنایا, کسی کو بنگلے کا مالک بنایا تو کسی کو اس کا چوکیدار بنایا, کسی کو لاکھوں کروڑوں کی گاڑی دی تو کسی کو اس کا ڈرائیور بنایا, یہ رب کی تقسیم ہے۔ اور یاد رکھ لی, اللہ فرماتے ہیں وَمَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ, یاد رکھ لو اللہ کا قانون ہے, اللہ کا وعدہ ہے, تم جو بھی خرچ کرو اللہ اس کا بدلہ تمہیں ضرور دے گا۔ مَا أَنفَقْتُم مِّن شَيْءٍ یہ نہیں کہا کروڑوں, جتنا بھی خرچ کرو اللہ کے لیے, فَهُوَ يُخْلِفُهُ تو جو تم خرچ کرو گے اللہ اس کا بدلہ ضرور دے گا, وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ وہی بہترین رزق دینے والا ہے۔ اور قرآن کیا کہتا ہے ذرا انداز دیکھیے, یہ میرے سامنے اللہ کا قرآن ہے اور سورت کا نام سورت البقرہ ہے, آیت نمبر ہے 174, سنیے قرآن کیا کہتا ہے, الذین ينفقون اموالہم وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مالوں کو, باللیل والنہار رات کو دن کو, یہ نہیں دیکھتے صبح ہوگی, یہ نہیں دیکھتے رات ہوگی, رات میں بھی دن میں بھی خرچ کرتے ہیں, سرًا وعلانیتًا چھپے چھپے بھی خرچ کرتے ہیں, مخفی طریقے سے بھی, وعلانیتًا اور جہاں ضرورت ہو اعلانیہ خرچ کرنے کی تو وہاں اعلانیہ بھی خرچ کرتے ہیں, ایسے لوگوں کو کیا ملے گا, فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے ہاں, اور ساتھ فرمایا اجر تو اپنی جگہ ہے, وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ, نہ ان پہ خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوگے۔
यानी अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने का एक ये भी फायदा है, अल्लाह उससे खौफ और खतर दूर कर देते हैं, अल्लाह उसके दिल से गम दूर कर देते हैं। सदका खैरात अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के दीन के लिए लगाने में ये फायदा है। एक अजीब सी बात जहन में आ गई, सही मुस्लिम की हदीस है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक शख्स का वाकया बयान करते हैं, क्या आप सुनना पसंद करेंगे? सुनिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक शख्स था वो जंगल में है, उसने अपने सर के ऊपर देखा बादल का एक टुकड़ा है और उस बादल में से आवाज आती है, इश्क़ हदीकत फुलान, इश्क़ हदीकत फुलान, ओ बादल के टुकड़े जा और फुलान शख्स की जमीन उसके बाप को सैराब करके आ। ये वो झूठे किस्से नहीं है, सही हदीस है। बादल के टुकड़े से आवाज आई, जल्दी जा और फुलां शख्स की के बाप को सैराब करके आ। ये शख्स कहता है कि मैंने देखा बादल का टुकड़ा, चल पड़ा, मैं भी उसके पीछे चल पड़ा, देखता हूं तो वो जाके एक पथरीली जमीन पे बरसी, पथरीली जमीन है, वो बादल का टुकड़ा वहां खूब बरसा, जब बरसा तो उसका सारा पानी नाले के जरिए बहने लगा, मैं पानी के पीछे चल पड़ा हूं कि ये जाएगा कहां। पानी चलते चलते एक शख्स के बाग तक पहुंचा, देखता हूं तो बाग में एक शख्स बेलचा लिए खड़ा है और पानी के लिए रास्ते बना रहा है, लाइनें सीधी कर रहा है, इधर बहे इधर बहे, अल्लाह अकबर। इस शख्स ने यह नजारा देखा तो बाग वाले से कहा तेरा नाम क्या है? बाग वाले ने नाम बताया अपना, जब नाम बताया तो नाम भी वही है जो इसने बादलों से सुना था, बादलों से जो आवाज आई थी वही नाम है। तो बाग वाला जमींदार कहने लगा, ओ मेरा भाई, इतने ताज्जुब से आया है और मेरा नाम जो पूछा है, वजह तो बता क्यों नाम पूछा है? वो कहने लगा, अल्लाह के बंदे ये तो बता, मैंने तेरा नाम बादलों से सुना है और ये आवाज सुनी इसके हदीकत फुलाने के, फुला तेरा नाम लिया गया कि उसके बाप को सैराब करके आ जा, क्या वजह है? तू इस बाग में करता क्या है कि अल्लाह को इतना पसंद आ गया तू और तेरे लिए पानी का ये इंतजाम हो रहा है? वो कहने लगा, जब तूने पूछ ही लिया आज मैं भी इस राज से पर्दा उठाने लगा हूं। कहने लगा, सुन ले, मैं जब भी बाग में मेहनत करता हूं, मजदूरी करता हूं, जब बाग से पैदावार तैयारों के सामने आती है मैं नजर डालता हूं, तीन हिस्से कर देता हूं, सबसे पहला हिस्सा मैं सदका कर देता हूं। पूरे बाग की पैदावार को कितने हिस्सों में तकसीम करता हूं? तीन हिस्सों में। एक हिस्सा पहले नंबर पे अल्लाह के लिए गरीबों फकीरों जरूरतमंदों पे सदका, दूसरा हिस्सा मैं अपने अहलो आयाल घर के लिए रख देता हूं उनकी जरूरत के लिए, और तीसरा हिस्सा छोड़ देता हूं ताकि बाग में दोबारा लगाने के लिए काम आए, बाग के अखराजात उससे पूरे हों। इस हदीस से क्या साबित हो रहा है कि जो अल्लाह के लिए माल खर्च करता है अल्लाह उसके माल के बढ़ाने के लिए गैबी इंतजाम कर देता है जो उसकी सोच में भी नहीं होता। मेरे दोस्तों, दोस्तों आइए अल्लाह के लिए अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के दीन के लिए खर्च करने का जज्बा पैदा कीजिए और इरादा कीजिए। एक शख्स था, एक आलिम,
بلکہ ایک صحابی کے متعلق ہے کہ جب بھی مسجد جاتے تو کچھ نہ کچھ صدقہ کرتے تھے. ایک دن وہ مسجد جا رہے ہیں تو پیاز کی یہ گنڈی ہے, ایک دانہ پیاز اس کے ہاتھ میں. کسی نے کہا اللہ کے بندے یہ تو مسجد میں لے جانا ہی ٹھیک نہیں ہے, اس سے تو بو آتی ہے. کہنے لگے اللہ کی قسم میں جب بھی اللہ کے گھر جاتا ہوں صدقہ ضرور کرتا ہوں وہاں باہر, یہ مسجد نہیں لے کے جاؤں گا. آج میرے پاس کچھ بھی نہیں تھا تو پیاز کا یہ ایک دانہ ہی صدقہ کر دوں گا. یہ جذبہ ہو, اللہ دیتا ہے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے رب نے مجھے یہ کہا ہے انفق انفق علیک انفق انفق علیک, تو خرچ کر میں تجھ پہ خرچ کروں گا. میرا بندہ تو لگا میں تجھ پہ لگاؤں گا. لیکن چونکہ مال انسان کی دل کی گہرائی تک پہنچا ہوا ہے کیا کیا جائے گا. ہمارے ہاں فقہ کی کتاب پڑھائی جاتی ہے شرح الوقایہ, میں پڑھاتا رہا کافی عرصہ, تو اس کے حاشیے میں ایک لفظ ہے وہ اب تک مجھے یاد ہے. وہ اس میں لکھا ہے کہ مال کو مال کیوں کہا جاتا ہے, لِأَنَّ الْقَلْبَ يَمِيلُ إِلَيْهِ, مال کو مال اس لیے کہتے ہیں کہ دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے, دل کا میلان اس طرف بہت ہوتا ہے, طبیعت اس طرف بہت مائل ہوتی ہے. اور اگر آپ نے دیکھا ہو تو بچہ جو کسی چیز کو نہیں جانتا پیسے وہ بھی جان لیتا ہے, پہلی پہچان اس کی یہ ہوتی ہے, نوٹ پیسہ سکہ جان لیتا ہے. اور اس بازار میں جا کے دیکھ لو جس پاگل کو اپنے کپڑوں کا بھی پتہ نہیں ہے لیکن نوٹ کو وہ بھی, کہ یہ پھینکنے کی چیز نہیں ہے. اتنی اس کی انسان کی طبیعت میں آ گیا. لیکن قرآن کیا کہتا ہے, وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ, میرے بندے پرہیزگار بندے وہ کھانا کھلاتے ہیں, یطعمون الطعام, کھانا کھلاتے ہیں. کیوں, علی حبہ, اللہ کی محبت میں آ کر. کس کی محبت میں؟ اللہ. اندازہ لگائیں, میں کہتا ہوں ان لوگوں کی محبت اللہ کو کتنی پسند آئی کہ اللہ نے ان کی محبت کو بھی قرآن بنا دیا. ویطعمون الطعام علی حبہ, اللہ کی محبت میں وہ کھانا کھلاتے ہیں کس کو, یتیم و اسیرا, مسکین و یتیم و اسیرا, یتیم کو مسکین کو قیدی کو, کوئی قید میں ہے اسے کھلاتے ہیں اس پہ خرچ کرتے ہیں, کوئی یتیم ہے ضرورت مند ہے اس پہ لگاتے ہیں, کوئی مسکین ہے اس پہ لگاتے ہیں. اور کہتے بھی کیا ہیں, انما نطعمکم لوجہ اللہ, ہم تمہیں اللہ کی رضا کے لیے کھلاتے ہیں, تم سے کوئی لالچ نہیں, تم سے کوئی بدلہ نہیں کہ تم ہماری تعریفیں کرو, تم ہمارے گیت گاؤ, تم پہ جو لگایا ہے لوجہ اللہ, اللہ کی رضا کے لیے. لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. کیا انداز سکھایا قرآن نے, لا نرید منکم جزاء, ہم تم سے بدلہ بھی نہیں چاہتے. اور آخری لفظ کیا, ولا شکورا, جو تمہیں کھلایا تو یہ بھی نہیں کہتے کہ کم از کم شکریہ تو ادا کر لو. قرآن کا فلسفہ ہے کسی پہ لگاتے ہو تو یہ امید بھی نہ کرو کہ وہ آپ کا کیا ادا کرے, شکریہ ادا کرے. جب ایسے لوگ خرچ کریں ان کو بدلہ کیوں نہ ملے, ان کی مال ان کے مالوں میں برکت کیوں نہ ہو, ان کا ضمیر کیوں نہ مطمئن ہو.
और जब इंसान की हालत ही ये हो कि उसके जेब में बिच्छू पड़े हों, अगर जेब की तरफ हाथ जाए तो कहीं डस ना मार दे, डस ना ले। मेरे दोस्तों, दीन ये भी है। हमने चंद चीजों को दीन समझ रखा है, लेकिन इसकी खबर भी नहीं है किसी को। और कुरान हमें अजीब अंदाज है, जरा आइए आज मैं आपको सूरह हदीद की एक झलक अपने उस्ताद मोहतरम शेखुल कुरान मौलाना मोहम्मद तैयब ताहिरी साहब हफिजहुल्लाह का एक अंदाज। कुरान पढ़ोगे ना, वाकई हमने जिनसे कुरान पढ़ा है, अपने उस्ताद का नाम इसलिए जिक्र करता हूं कि हमने तो उन्हीं से पढ़ा है, बाकी बात सारी लिखी हुई है, कुरान ही है, लेकिन ये अंदाज मैं कहां से लाऊंगा। सूरत का नाम सूरतुल हदीद है, 27वां पारा है। मेरे शेख जिक्र करते हैं इस सूरत में, इस सूरत का दावा यह है, इस सूरत में अल्लाह ने अपने रास्ते में खर्च करने की तरगीब दिलाई है 5 वजूहात से। कितनी वजूहात से? 5 वजूहात से। क्या कमाल है, क्या अंदाज है कुरान समझाने का, और मेरे रब के कलाम में क्या तासीर है। फरमाया अत तरगीब इलल इंफाक बिल वजूहिल खमसा, अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करो 5 तरीकों से। पहला तरीका, पहली वजह, इन्नल माल लिल्ला, अल्लाह का अंदाज है, इन्नल माल लिल्लाह फअन्फिकू, ओ इंसानो माल अल्लाह का है, तुम्हारा नहीं है, जब तुम्हारा नहीं है तो इसे खर्च करो। ये सूरह हदीद में है, और कहाँ है जरा सुनिए। कुरान कहता है आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही व अन्फिकू मिम्मा जअलकुम मुस्तखलफीन फीही फल्लज़ीना आमनू मिनकुम व अन्फकू अमवालहुम व अन्फकू लहुम अजरुन कबीर। फरमाया आमिनू बिल्लाह, अल्लाह पर ईमान लाओ और उसके रसूल पर, व अन्फिकू और खर्च करो उसमें से, जालकुम मुस्तखलफीन फिया, जिस माल में अल्लाह ने तुम्हें दूसरों का कायम मकाम बनाया है। क्या मतलब? ये तुम्हारा नहीं है, पहले किसी और का था, वो मर गए, अब तुम कायम मकाम हो गए हो, तो इशारा है तुम भी चले जाओगे, ये किसी और के पास रहेगा, तुम्हारा नहीं है, तुम सिर्फ यहां नायब जानशीन हो किसी के। अच्छा, फरमाया जो लोग माल खर्च करते हैं लहुम अजरुन कबीर, उनके लिए बहुत बड़ा अजर है। दूसरा तरीका कुरान कहता है इन्नल माल बाकी मिनकुम इलल्लाह, ओ इंसानों ये माल तुमसे रह जाएगा अल्लाह के पास, सारे चले जाएंगे, माल किसके पास आखिर में रहेगा। ये हजारों साल गुजर चुके हैं, जो कहता था ये बन्ना मेरा है, ये पट्टी मेरी है, ये जमीन मेरी है, ये प्लाट मेरा है, वो मेरे मेरे वाले सारे चले गए हैं, और आज जो हम मेरा मेरा कर रहे हैं तो ये भी सारा किसके पास रहेगा। तो जब आखिर मैं रहना ही अल्लाह के पास है, तो अब उसी के हुक्म पे खर्च कर लो। इन्नल माल बाकी मिनकुम इलल्लाह, ये माल तुमसे अल्लाह के पास रह जाने वाला है, लिहाजा खर्च करो। कुरान कहता है वमा लकुम मल्ला तुन्फिकू फी सबीलिल्लाह वलिल्लाहि मीरासुस समावाति वल अर्ज ला यस्तवी मिनकुम मन अन्फक मिन कबलिल फतह व कातला उलाइका आज़म दरज
دَرَجَةً مِنَ الَّذِينَ أَنْفَقُوا مِنْ بَعْدُ وَقَاتَلُوا وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ. اس انداز کو سمجھیے. قرآن کہتا ہے مَالَكُمْ أَلَّا تُنْفِقُوا, کیا ہو گیا لوگوں مسلمانوں تم اللہ کے لیے مال نہیں خرچ کرتے ہو, فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. وللہ میراث السماوات والارض, حالانکہ اللہ ہی کے لیے آسمان و زمین کی میراث, یہ جتنی بھی تم میراث کرتے ہو ساری چلے جاؤ گے, یہ ساری میراث کس کے لیے ہے؟ تو پھر جب تمہارے ہاتھ نہیں آنا تو اس کی رضا کے لیے خرچ کیوں نہیں کرتے ہو؟ کتنے انداز ہو گئے. دو, تیسرا انداز, تیسرا طریقہ, اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ سلمت ان المال لکم, مان لیا. کیا عجیب انداز ہے. سلمت ان المال لکم, تسلیم کر لیا میں نے کہ یہ مال تمہارا ہی ہے. لیکن فاتوہ للہ بطریق القرض, تو اگر نہیں مانتا کہ جی اللہ کا نہیں ہے میرا ہی ہے, اللہ فرماتے ہیں چلو تسلیم کر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ تسلیم کر لیتے ہیں کہ یہ تیرا ہی ہے. تو اللہ فرماتے ہیں پھر ایسا کر قرض کے طور پر دے دے. اللہ اکبر. میرا دوست کوئی سمجھ میں آ رہا ہے؟ سلم تو مان لیا ان المال لکم, کہ مال تمہارا ہی ہے. لیکن فاتوہ للہ بطریق القرض, قرض حسنہ کے طور پہ اللہ کو دے دو. قرآن کیا کہتا ہے ذرا, سورہ حدید آیت 11 میں فرمایا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا, کون ہے جو اللہ کو بہترین قرضہ دے؟ کون قرضہ مانگ رہا ہے؟ حالانکہ اللہ غنی ہے, حالانکہ اللہ کو قرضوں کی ضرورت ہے. یہ تیرے مزاج کے مطابق بات کی ہے کہ چلو ویسے کسی کو نہیں دیتا تو کیا دیتا ہے, قرض دے دے. تو اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ مجھے قرض دے دے. اور قرض کے لیے اصول دنیا میں یہی ہے کہ قرض دو گے تو اضافہ نہیں لے سکتے. قرض دو گے لاکھ دیا ڈیڑھ نہیں لے سکتے, لوگے تو کیا بن جائے گا؟ او بولو. اور سود کیا ہے؟ لیکن اللہ فرماتے ہیں تمہارے لیے منع ہے, مجھے قرض دے میں دو چند کر کے دوں گا واپس. من الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له, اللہ اس کے لیے اسے دو چند کر دیں گے, دگنا کر دیں گے. وله اجر کریم, اور اس کے لیے عزت کا بدلہ ہے. ذلیل کر کے بھی قرض واپس نہیں ملے گا, ملے گا تو کس کے ساتھ؟ عزت کے ساتھ. اللہ اکبر. کتنے انداز؟ تین. چوتھا انداز, چوتھا طریقہ, چوتھی وجہ, فرمایا ان المال زینۃ وتفاخر وانه ليس الا المتاع. کہ مال جو ہے یہ زینت ہے. کیا ہے؟ ہاں, خوبصورتی ہے, جمال ہے, آرائش ہے. اور ایک دوسرے کے مقابلے میں فخر کرنا ہے, میری کوٹھی پڑوسی کے کوٹھی سے بہتر ہے, میرا مکان چچا کے مکان سے, یہ فخر ہے. اور سن لیجئے, فرمایا مال زیب و زینت ہے, اور یہ کیا ہے؟ الا المتاع, یہ متاع ہے. کیا ہے؟ اب ہری پور والے کہیں گے جی ہم تو متاع نہیں جانتے. امام اسمعی نے متاع کا معنی کیا ہے اور کمال کر دیا ہے. کہتے ہیں دیہات میں گھوم رہا ہوں,
देहातियों की बोली जो होती है वो खालिस होती जबान। देहात में घूम रहा हूं, एक औरत लगी हुई है बद्दू, बर्तन धो रही है, हंडी को उसने अंदर से मांजा, तो हंडी को साफ करने के लिए हमारे यहां घरों में एक टाकी इस्तेमाल की जाती है। कई जगह कपड़े की होती है और कई इलाकों में घास वगैरह होती है, ठीक है ना, सुथरी घास, उसको काट के ना अंदर से मांजा जाता है। तो उसको जब साफ किया, पास रखा उसको, उस टाकी को, कुत्ते ने देखा, फौरन उस पे मुंह डाला और टाकी लेके भाग गया कुत्ता। वो बद्दू औरत क्या कहती है, चीख के कुत्ते के पीछे दौड़ रही और कहती है, जा अल कल्बु व अखذ المتاح व فر الى الجبل। कुत्ता आया, मता उठाया और पहाड़ की तरफ भाग गया। इमाम असमा ही समझ गए, कहने लगे मुझे कुरान की बात समझ में आ गई। अल्लाह फरमाते हैं पूरी दुनिया की दौलत ये मता है, वो टाकी है। वो क्या है, वो टाकी भी नहीं मेरा दोस्त, क्योंकि टाकी पे कुत्ते को धोखा किस वजह से पड़ा था, उसके ऊपर हल्की सी तरी लगी हुई थी, क्योंकि बर्तन में सालन पका था ना, तो उस टाकी के ऊपर हल्की सी घी की क्या लगी हुई थी, तो उसने समझा कि ये खाने की चीज है, तो कुत्ते को धोखा आ गया। तो मेरे रब ने ये पूरी बात एक लफ्ज में जिक्र कर दी कि पूरी दुनिया सिर्फ क्या है, मता है। सुनिए कुरान क्या कहता है, इन यालमू अन्नमल हयातु दुनिया لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور। फरमाया وما الحياة الدنيا, ये जिंदगानी करीब की जिंदगानी नहीं है, इल्ला मताउल गुरूर, मगर धोखे का सामान। ओ धोखे वाली टाकी यार। तो जब माल की ये हकीकत अल्लाह ने बताई, फरमाया अब दिल में जगह ना दे, अब मेरे दीन के लिए लगा दे, लगा मेरे दीन पे। चौथी वजह, पांचवी वजह फरमाया, ليس في الاموال رفع الغموم والهموم। ओ मेरा बंदा, माल अगर तू इसलिए जमा करता है मेरे गम दूर हो जाएं, मेरी परेशानियां मुसीबतें टल जाएं, तो ये बात जहन में रख ले, बात पक्की है, माल गम मुसीबतें दूर नहीं कर सकता। क्या अंदाज है, ये पांचवा तरीका है। अगर आखिरी बात कि माल इसलिए इकट्ठा करता है कि ये क्या दूर करेंगे मुझसे, गम दूर करेंगे, हम दिल की परेशानियां दूर करेंगे, तो ये भी सुन ले, नहीं दूर होती। क्यों, कुरान कहता है मा असाबा मिन मुसीबतिन في الارض ولا في انفسكم الا في كتاب من قبل ان نبراها ان ذلك على الله يسير। क्या अंदाज है, ما اصاب من مصيبه, नहीं पहुंचती तुम्हें कोई मुसीबत, कोई तकलीफ जमीन में, वलाफी अनफुसकुम, और ना तुम्हारी अपनी जानों में, यानी जमीन में कोई मुसीबत, या तुम्हारे बदन के अंदर तुम्हें कोई मुसीबत पहुंचती है, ये माल नहीं। फरमाया इल्ला फी किताबिम मिन कबल अन नबराहा, ये तेरे पैदा करने से भी पहले हमने लिख दिया है।
اس نفس کے پیدا کرنے سے پہلے اس کو غم تکلیف پہنچنے والی تکلیفیں ہم نے کیا کر دی تھیں؟ لکھ دی تھیں۔ جب یہ اللہ نے پہلے سے لکھ دی ہیں تو اب تو ذہن بنا رہا ہے کہ یہ تکلیفیں مجھ سے مال کیا کرے گی؟ ٹال دے گی، یہ غم مال دور کر دیں گے۔ بلکہ میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ مال جتنا زیادہ ہے غم اتنا ہی زیادہ ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں یہ اس پریشانی میں نہ رہے سوچ میں کہ یہ میرے لیے مصیبتیں ٹالیں گی، نہیں، مصیبتیں لانے والا بھی میں اور اسے ہٹانے والا بھی میں ہوں، تیرے پیدا کرنے سے پہلے میں نے لکھ دیا ہے۔ ان ذالک علی اللہ یسیر، یہ قرآن کا انداز ہے اور یہی سورۃ الحدید کا دعویٰ ہے۔ توحید کے ساتھ ساتھ مال لگاؤ، مال خرچ کرو میرے دین پہ، میں تمہیں بدلے دوں گا۔ اور یہ نہیں، اگر نہیں دے سکتا اور طریقے سے کہتا کہ میرا ہی ہے، چل تیرا ہی صحیح، تیرا مال، مجھے قرض حسنہ تو دے دے۔ اور قرض بھی یہ نہیں کہ آج میں نے لیا کل اتنا ہی دوں گا، نہیں، اسے بڑھا چڑھا کے دوں گا۔ اور میرے ایک جمعے کا بیان تھا اللہ سے تجارت، اس میں میں نے یہ بھی بتایا کہ بڑھائے گا بھی کتنا، 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک، اور 700 گنا سے لے کر بغیر حساب، تو گن بھی نہیں سکے گا، تو حساب بھی نہیں کر سکے گا، میں اتنا بڑھا کے دے دوں گا۔ جب یہ بندہ سنتا ہے نا تو دل سے ویسے ہی وہ بخل کنجوسی کیا ہوتی ہے، ختم ہوتی ہے، دور۔ اللہ ہمارے دلوں کا زنگ ایسے دور کرتا ہے، قرآن دلوں کے زنگ دور کرنے کے لیے بہترین جو ہے نسخہ ہے۔ اور ایک بات آپ کو اور سنا دوں، کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا، میں نے اس پہ مستقل جمعہ پڑھایا تھا حضرت یحییٰ علیہ السلام کی سیرت کے حوالے سے، کہ اللہ نے ان 5 باتوں کا انہیں حکم دیا، ان میں سے ایک یہ تھی کہ صدقہ کرو، اس لیے کہ صدقے کی مثال ایسے ہے جیسے کسی بندے کو ڈاکوؤں نے، دشمنوں نے گھیر لیا ہو، بالکل ویرانے میں اس کو گھیر لیا اور اس کے ہاتھ باندھ دیا اور اس کا سر قلم کرنے لگیں، تو یہ کہہ دے کہ بھائی مجھ سے اتنے اتنے پیسے مال لے لو، مجھے چھوڑ دو۔ جب یہ مال دیتا ہے وہ ان کو اس کو آزاد کر دیتے ہیں، یہ صدقے کی مثال ہے۔ صدقے کی مثال ایسے کیسے ہو گئی؟ فرمائے یہی سمجھ لو کہ جو تجھ پہ مصیبت آنی ہوتی ہے تو صدقہ دینے سے اللہ اسے ٹال دیتے ہیں۔ صدقے کا بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہے، جو شخص صدقہ کرتا ہے اللہ اسے بری موت سے بچاتے ہیں۔ موت آنی ضرور ہے، کرے ایک بندہ کہے کہ جی میں صدقہ اس لیے کرتا ہوں کہ موت آئے، نہیں، یہ نہیں ہو سکتا، وہ رب کا قانون ہے۔ یہ ضرور ہے کہ بری موت نہیں آئے گی، آئے گی موت تو قابل فخر موت آئے گی۔ میرے دوستو تیاری کیجئے، رمضان شعبان 2 مہینے آنے والے ہیں، کہ 2 مہینے قرآن کے مہینے ہیں، شعبان رمضان۔ تو اس لیے میں نے پورے جمعے کا ایک عنوان باندھ کے آپ لوگوں کو تیار کر دیا ہے کہ اپنے اپنے تجوریوں کو حرکت دیجئے، اللہ اور اللہ کے دین پہ خرچ کیجئے، اور اس کے بدلے اللہ سے دنیا میں بھی حاصل کیجئے اور آخرت میں بھی حاصل کیجئے۔ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔